जामा कराची के असातिज़ा ने एक बार फिर क्लासेस का बायकॉट कर दिया। सदर अंजुमन असातिज़ा ने सिलेक्शन बोर्ड का मुनाकिद ना होना तालीमी सिलसिला मुनक़ता होने की बड़ी वजह करार देती है। सदर अंजुमन असातिज़ा की सिलेक्शन बोर्ड ने तारीखें ना मिलने पर मुकम्मल बायकॉट की धमकी दे दी है। सुबह सिंध की सबसे बड़ी जामे के तालिब इल्म परेशान, कराची यूनिवर्सिटी के असातिज़ा ने तदरीसी अमल रोक दिया। सूरत हाल पर सदर अंजुमन असातिज़ा डॉक्टर सालिह रहमान बोले, सेक्रेटरी बोर्ड्स और जामियात ने एक नोटिफिकेशन के जरिए जामियात में भर्तियों पर पाबंदी आयद कर दी। जरूरी तैनाती को पेश की इजाजत से मशरूत कर रखा है, इसलिए आज क्लासेस का बायकॉट किया गया। इससे पहले भी एक दफ़ा एहतजाज किया था और उनसे जाके मिला गया था, तो उन्होंने कहा था कि नहीं, मैं इसको जल्द प्रोसेस करूंगा। लेकिन इस चीज़ को भी पूरा एक साल हो गया है कि हमारे 30 जनवरी 2022 को हुआ था सिलेक्शन बोर्ड, वो जिसको उन्होंने नल एंड वॉइड कर दिया था कि नहीं, बगैर इजाज़त के आप नहीं कर सकते। डॉक्टर सालिह रहमान के मुताबिक कराची यूनिवर्सिटी को मुकम्मल ग्रांट्स भी नहीं दी जाती। जामा कराची ने भर्तियों के लिए खत भेज रखा है, ताहम महकमा बोर्ड्स व जामियात ने इसे सर्द खाने की नजर कर रखा है। HEC इस्लामाबाद से भी हमें ग्रांट कम आ रही है। सिंध गवर्नमेंट हमें कंपनसेट ज़रूर करिए, लेकिन हम अपनी सिंध गवर्नमेंट की और HEC की ग्रांट को सम अप करें तो भी हमारी 45 to 50% हमें वो दे रहे हैं। बाकी 50% हम अपनी सोर्सेज से जनरेट करके सैलरीज और बाकी चीज़ों को कर रहे हैं। असासा का कहना है कि अगर सिलेक्शन बोर्ड्स की तारीखें ना दी गई तो 13 फरवरी को इजलास बुलाकर क्लासों का मुकम्मल बायकॉट किया जाएगा। कैमरामैन रजा के हमरा सैयद जुबैर, सिटी 21। कोरंगी कॉजवे पर सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड का गार्बेज ट्रांसफर स्टेशन मुसाफिरों के लिए मुश्किलात का बाइस बन गया है। गंदगी के बायस कोरंगी कॉजवे के अतराफ यूनिवर्सिटी समेत रहायशी आबादी को ताफुन का सामना है। बलोच कॉलोनी से मुत्तसिल कोरंगी कॉजवे पर सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड जिला शर्की का डंपिंग पॉइंट कायम है, जिसका कचरा कोरंगी एक्सप्रेसवे की साइड बेल्ट पर बिखरा रहता है, जो ताफुन और गर्द गुबार समेत बदनुमाई को जन्म दे रहा है, जबकि कचरा जलाने से दरख्त भी जल गए हैं। इस सूरत हाल को तकरीबन 8 से 9 माह का वक्त गुजर चुका और ये आहिस्ता आहिस्ता फ़ज़ाई आलूदगी और गंदगी के फ़रोग़ में ये तरक्की की तरफ गामज़न है। और जो संभालने वाले जो लोग हैं जिनके ज़िम्मे ये काम है, ना उनकी तवज्जो इस तरफ है, इससे ये हादसात का भी सबब बन सकता है। ये बन का पीछे होना चाहिए, इधर सारा कचरा भरा हुआ है। देखो ये आज सामने यूनिवर्सिटी है, तो इधर ऐसा तो नहीं होना चाहिए, ये तो पीछे होना चाहिए। कोरंगी एक्सप्रेसवे पर पड़े कचरे से नौजवान कारामद अशिया भी निकालते हैं, जो इनका जरिया माश है। नौजवान ने इल्जाम लगाया कि वो कचरे से कारामद अशिया निकालने के एवज अफसर को नजराना भी देता है। इधर माल प्लास्टिक उठा रहा है, 100 रुपए बता पड़ता है, 200-150 बंदा काम करता है। सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड वैसे तो कचरा ठिकाने लगाने का काम करती है, लेकिन अब भी इसमें ऐसी काली बिड़े हैं जिनका खात्मा किए बगैर इदारे की तरक्की मुमकिन नहीं। कैमरामैन आगा रफीक के हमरा रिजवान अहमद, सिटी 21। मलिर खोखरा पार्क का फुटबॉल ग्राउंड खस्ता हाली का शिकार हो गया। ग्राउंड की बाउंड्री वॉल जगह जगह से टूट गई है। ग्राउंड की अबतर सूरत हाल पर देखते हैं मोहम्मद हम्माद की रिपोर्ट। खेल का मैदान भी इंतजामिया की गफलत की भेंट चढ़ गया। मलिर खोखरा पार्क में फुटबॉल ग्राउंड की देखभाल न होने से ग्राउंड की हालत बदतर हो गई। ग्राउंड में कचरा जमा होने के साथ ग्राउंड की बाउंड्री वॉल भी जगह जगह से मुनहदम हो गई। ग्राउंड में कायम फुटबॉल क्लब की इंतजामिया का कहना है मैदान की हालत की जिम्मेदार मुकामी इंतजामिया है। इस ग्राउंड के ऊपर हमें इंतजामिया की तवज्जो चाहिए, क्योंकि ये हमारा बहुत बड़ा ग्राउंड है, ये हमारे बच्चों का मुस्तकबिल है इस ग्राउंड में, जिसके लिए हम आला हुकाम से गुजारिश करते हैं कि इस ग्राउंड की हमें बाउंड्रीज दी जाएं ताकि हमारा ग्राउंड सेफ हो जाए। इसको गिरासी बना के फुटबॉल की से ग्राउंड तामीर किया जाएगी। इलाका मकीनों के मुताबिक कुछ बरस कबल यहाँ फुटबॉल टूर्नामेंट्स भी हुआ करते थे। ग्राउंड में लाइट्स तो मौजूद हैं, लेकिन रोशन नहीं होती। इस ग्राउंड में बॉक्सिंग, वॉलीबॉल, क्रिकेट तमाम चीज़ें हो सकती है। मैं 50 साल से लीडरों के पीछे पड़ा हूँ और मेरे पास तमाम दरखास्तें वगैरह सब जमा है, प्रूफ मौजूद है, लेकिन वादे करके जाते फिर मुड़ के कोई भी नहीं आता। शहरियों का मुतालबा है कि ग्राउंड में तरक्याती काम कराए जाएं ताकि ये अपनी पुरानी हालत में बहाल हो सके। कैमरामैन गुलफाम शेख के साथ मोहम्मद हम्माद, सिटी 21। एडमिनिस्ट्रेटर DMCE सैयद शकील अहमद ने कहा है कि बल्दियाती मसाइल दूर करने के लिए तमाम महकमों को अपना किरदार अदा करना होगा। चीज़ों को दुरुस्त करने में मसरूफ़ अमल हैं। दिन ब दिन जिला शर्की की सूरत हाल में बेहतरी आ रही है।
پارکوں کو ہرا بھرا رکھنے کے لیے نرسریوں کی صورتحال کو مزید بہتر بنانا ہوگا۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے مختلف علاقوں اور گرومندر نرسری کے معائنے کے دوران کیا۔ شکیل احمد نے علاقوں میں بلدیاتی مسائل کے معائنے کے دوران شہریوں کو درپیش مسائل فوری حل کرنے کی ہدایت کی اور افسران کو پابند کیا کہ احکامات پر عمل درآمد یقینی بنا کر رپورٹ پیش کریں۔ ضلع شرکی میں سڑکوں کے نیٹ ورک کو درست کرنے کے لیے مرحلہ وار اقدامات کر رہے ہیں۔ جہاں فوری کام کرنے کی ضرورت ہے وہاں سڑکوں کو موٹریبل بنایا جا رہا ہے۔ علاقوں میں موجود بلدیاتی مسائل کو حل کرنا ترجیح ہے۔ اس موقع پر سپرنٹینڈنٹ انجینئرنگ M&E مبین شیخ، امتیاز بھٹو، سید جمال عباس، الہی بخش اور دیگر بھی موجود تھے۔ کراچی کی قدیم عمارت فیئر ہال میں خوبصورت مہکتے پھول سج گئے۔ پارک میں آئے شہریوں کا کہنا ہے ہم سب کو مل کر پارک کی صفائی کا خیال رکھنا ہے۔ موسم بہار آتے ہی کراچی کی تاریخی عمارت فیئر ہال سے کچرے کے ڈھیر ختم کر کے خوبصورت اور دل فریب پھول سجائے گئے ہیں تاکہ پارک کی خوبصورتی میں اضافہ ہو سکے۔ پھولوں کو دیکھ کر شہریوں نے کہا ہے کہ پارک کو صاف کر کے پودے لگانا ایک اچھا اقدام ہے تاکہ پارک میں آنے والے افراد کو انسان دوست ماحول فراہم ہو سکے۔ شہریوں نے کہا کہ ہم پارک میں آنے والوں سے اپیل کرتے ہیں کہ وہ پارک کو ایسے ہی صاف رکھیں اور کچرا کرنے سے گریز کریں۔ کراچی کے فٹ بالر کا انتخاب کرنے کے لیے برطانیہ کے فٹ بال کلب سویڈن ٹاؤن کے وائس چیئرمین اور کوچ کراچی پہنچ گئے۔ وائس چیئرمین اور کوچ اپنے کلب کے لیے بچوں کو ٹریننگ بھی دیں گے۔ محمد حماد کی رپورٹ۔ شہر قائد کے فٹ بالر کے لیے اچھی خبر، برطانوی کلب کے عہدیدار چناؤ کے لیے کراچی پہنچ گئے۔ برطانیہ کے سویڈن ٹاؤن فٹ بال کلب کے وائس چیئرمین زیرا آسٹن اور کوچ ایلیکس پائک کے ہمراہ اسکائی اسپورٹس کے براڈ کاسٹر ایلیکس ہل کراچی پہنچنے والے وفد میں شامل ہیں۔ برطانوی کلب کے عہدیدار کراچی بھر سے فٹ بال کے کھلاڑیوں کا چناؤ کریں گے اور انہیں اپنے کلب کے لیے ٹریننگ بھی دیں گے۔ وائس چیئرمین زیرا آسٹن نے کہا پاکستان میں فٹ بال کا بے پناہ ٹیلنٹ موجود ہے۔ ہم کراچی میں بچوں کو فٹ بال کی بہترین ٹریننگ دینے آئے ہیں۔ Third time with Alex Pike, a coach from Swindon Town, to our academy here, Karachi FC. We brought Chris Hull from Sky Sports with us in London to show him your country, to show him the talent, the players we have here, and hopefully Chris can go back. اس موقع پر براڈ کاسٹر ایلیکس ہل نے کرکٹ پر بھی بات کی اور وسیم اکرم اور وقار یونس کے وکٹیں اڑانے کی یادیں تازہ کی۔ I know what a proud sporting nation Pakistan is. Growing up as a boy, I watched Wasim Akram and Waqar Younis take the wickets of our English batsmen. I know how seriously and how passionate this country is for sport. سویڈن فٹ بال کلب کے وائس چیئرمین کا کہنا تھا کراچی میں فٹ بال براڈ کاسٹنگ کا تجربہ اچھا ہوگا۔ بین الاقوامی براڈ کاسٹنگ کے ذریعے بچوں کو فٹ بال کے فروغ دینے میں مدد ملے گی۔ کیمرامین حیدر علی کے ساتھ محمد حماد، سٹی 21۔ انٹرنیشنل اسپیشل اولمپک کینیڈا کے ہیڈ کوچ گلین کارڈن ایک ہفتے کے دورے پر کراچی پہنچ گئے جہاں وہ اسپیشل اولمپک ورلڈ گیمز کے لیے پاکستانی کوچز کو تربیت فراہم کریں گے۔ کراچی آمد پر اسپیشل اولمپک پاکستان کی چیئرپرسن رونق لاکھانی اور دیگر عہدیداران نے گلین کارڈن کا استقبال کیا۔ رواں سال جرمنی کے شہر برلن میں 17 سے 25 جون تک کھیلے جانے والے اسپیشل اولمپک ورلڈ گیمز کی تیاریوں کے سلسلے میں قومی کھلاڑیوں کا تربیتی کیمپ کراچی پورٹ ٹرسٹ اسپورٹس کمپلیکس میں لگایا گیا۔ ہیڈ کوچ گلین کارڈن نے رونق لاکھانی کے ہمراہ کیمپ کا دورہ کر کے کوچز اور کھلاڑیوں کی کارکردگی کا جائزہ لیا۔ اس موقع پر گلین کارڈن نے کہا کہ پاکستان میں آ کر بہت خوشی محسوس ہوئی ہے اور یہاں کی میزبانی کو انجوائے کر رہا ہوں۔ یہ ملک کھیلوں کے حوالے سے دنیا بھر میں اپنا مقام رکھتا ہے۔ کوچنگ سیمینارز پاکستانی کوچز کے لیے بہت مفید ثابت ہوگا جس سے استفادہ حاصل کرنے والے کوچز مستقبل میں اسپیشل ایتھلیٹس کی بہترین تربیت اور رہنمائی کر سکیں گے۔ اس کی روشنی میں پاکستان کے اسپیشل ایتھلیٹس کی کارکردگی مزید بہتری کی جانب گامزن ہوگی۔ گلین کارڈن نے مزید کہا کہ اسپیشل ایتھلیٹس ہمارے لیے انسپریشن ہے۔ یہ بچے اپنے کھیل کو دل و جان سے کھیلتے ہیں۔ مجھے پاکستانی ایتھلیٹس میں سے جیت کا جذبہ نظر آ رہا ہے۔ مجھے امید ہے کہ یہ اسپیشل ورلڈ گیم میں اپنے ملک کے لیے بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کریں گے۔ رونق لاکھانی نے کہا کہ گلین کارڈن کا پاکستان آمد ہمارے لیے باعث عزت ہے۔
सिंध सरकार ने महकमा बल्दियात में राज करने वाले 2 अफसरान को ओहदों से हटाकर डीएमसी मलीर में तैनात कर दिया है, जिसका महकमा बल्दियात ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। महकमा बल्दियात में राज करने वाले 2 अफसरान के तकर्रा तबादले कर दिए गए हैं, जिसमें एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर ट्रांसपोर्ट झामन दास का तबादला करके टैक्सेशन ऑफिसर डीएमसी मलीर तैनात कर दिया गया है, जबकि सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट बोर्ड के प्राइवेट असिस्टेंट आसिफ अली का तबादला करके डीएमसी मलीर में तैनात कर दिया गया है। वज़ीर सेहत से डॉक्टर अजरा पिचोहो ने 5 साल से 11 साल तक की उम्र के बच्चों को पेट के कीड़ों से बचाव के कतरे पिलाने की मुहिम का इफ्तिताह कर दिया। आज से शुरू होने वाली मुहिम 5 रोज तक जारी रहेगी। इस दौरान 46 लाख बच्चों को कतरे पिलाए जाएंगे। 5 से 14 साल के बच्चों और 15 से 18 साल तक की उम्र की लड़कियों को दवा फराहम की जाएगी। मुहिम की इफ्तिताही तकरीब से खिताब करते हुए अजरा पिचोहो ने कहा कि पेट के अमराज से बच्चों को बचाने के लिए अद्वियात स्कूल्स और कॉलेजेस के तलबा और तालिबात को पिलाई जाएंगी। मुहिम में महकमा तालीम और कमिश्नर कराची भी शामिल हैं। वालिदैन बढ़ चढ़ कर इस मुहिम में हिस्सा लें। महंगाई की बात करें तो डब्बे का दूध भी महंगा हो गया। टेट्रा पैक कंपनी ने दूध की फी लीटर कीमत में 20 रुपए का इजाफा कर दिया। नई कीमत 250 रुपए मुकर्रर कर दी गई। रिटेल दुकानदार दूध की कीमत में इजाफे पर परेशान हो गए। महंगाई का एक और वार, डब्बे का दूध भी शहरियों की पहुंच से दूर होने को तैयार। टेट्रा पैक कंपनी ने फी लीटर दूध की कीमत में 20 रुपए इजाफे का एलामिया जारी कर दिया। दूध महंगा होने से रिटेल दुकानदार भी परेशान हो गए। कहते हैं दूध की कीमत में मुसलसल इजाफे से खरीदारी खत्म होती जा रही है। ये बहुत गलत हो गया, इतना महंगा बिकेगा भी नहीं, मुश्किल हो जाएगी आवाम के लिए। बहुत पहली महंगाई बहुत बेतहाशा हुई हुई है, बहुत ज्यादा हो जाएगी अभी। कंपनी की जानिब से 1 लीटर दूध का डब्बा 230 बढ़ाकर 250 रुपए कर दिया गया। रिटेलर्स के लिए भी दूध का कार्टन महंगा करके 2830 रुपए 19 पैसे का कर दिया गया। कंपनी एलामिया के मुताबिक नई कीमतों का इतलाक 20 फरवरी से होगा। कैमरामैन सज्जाद रईस के हमरा हबीब खान, सिटी 21। यूटिलिटी स्टोर्स पर महंगाई की लपेट में आ गए। स्टोर्स पर चावल समेत दीगर ग़िज़ाई अजनास की कीमतें भी बढ़ गईं। सुपर बासमती चावल 30 रुपए इजाफे से 280 रुपए किलो हो गए। महंगाई का वार सब बेजार। पोशरुबा महंगाई ने शहरियों को चकरा दिया। यूटिलिटी स्टोर पर सुपर बासमती चावल 30 रुपए इजाफे से 280 रुपए फी किलो पर पहुंच गए। टूटा चावल 52 रुपए इजाफे से 168 रुपए का हो गया। सैला चावल 255 रुपए किलो से बढ़कर 290 रुपए किलो फरोख्त होने लगा। माश की दाल 15 रुपए महंगी होकर 395 रुपए किलो हो गई, जबकि सफेद चना 20 रुपए इजाफे से 225 रुपए फी किलो पर पहुँच गया। मौजूदा सूरत-ए-हाल पर शहरी कहते हैं यूटिलिटी स्टोर अब बेमकसद हो चुके हैं। असल में यूटिलिटी स्टोर पर तो सस्ताई होनी चाहिए, लेकिन सस्ताई होने के बजाय यहाँ पर महंगाई हो रही है। जो दाल कम पैसों में मिल रही थी उस पर 35 रुपये बढ़ा दी अब, और जो हुकूमत की चीज़ें हैं जैसे चीनी है, घी है, आटा है, वो तो दस्तयाब ही नहीं है ना। यहाँ पे आने का फ़ायदा हमें, अब हम लोग गरीब लोग ही यहाँ पे आते हैं। हर चीज़ दुकानदारों ने तो बहुत महंगी कर दी है। यूटिलिटी स्टोर्स पर अशिया के महंगे होने से जहां शहरी परेशान है, वहीं महंगाई से बचत की शरह को भी कम कर दिया है। कैमरामैन सज्जाद के हमरा बसीम इफ्तिखार, सिटी 21। मुमताज़ मोबाइल मार्केट के ताजर इंपोर्ट फ़ोन पर लगाए जाने वाले टैक्सेस और ड्यूटीज से परेशान हो गए हैं। कहते हैं मार्केट की रौनकें ख़त्म हो गई हैं। मजीद बताएंगे काविश मेमन। हाँ जी बिल्कुल, बढ़ती हुई महंगाई ने मोबाइल मार्केट की रौनकों को भी मुतासर कर दिया है। इस वक्त मैं मौजूद हूँ मुमताज़ मोबाइल मार्केट में। यहाँ पर महंगाई की वजह से जो ताजिर है वो सख्त परेशान दिखाई देते हैं। मेरे साथ मौजूद है मार्केट के सदर इम्तियाज़ शेख। सर बताएं, ड्यूटीज़ लग रही हैं, मुख्तलिफ़ किस्म के टैक्सेस लग रहे हैं, कारोबार करना कितना मुश्किल हो गया? कारोबार करना इस वक्त बहुत मुश्किल हुआ हुआ है, तो गुजारा भी नहीं हो रहा है इस वक्त। हम बाद का सोचते हैं कि अपना खर्चा कैसे निकालेंगे। जिस टाइम पे आप मेरा ये इंटरव्यू रिकॉर्ड कर रहे हैं, इस वक्त हमारे पास रश लगा होता था, तो आज का रश ही नहीं है हमारे पास। इंतज़ार करते थे काफ़ी देर बैठ के, यानी कि वो हालत हो गई है कि 1500 की 2000 की सेल करके जा रहे थे। इसमें क्या खर्चे निकालेंगे, क्या अपना निकालेंगे, क्या दुकान का निकालेंगे, खर्चे ही नहीं निकल रहे। तो वो हालात कर दिए हुक्मरानों ने हमारे मुल्क के, कोई काम हो ही नहीं पा रहा, हम कर ही नहीं पा रहे, माल नहीं मिल रहा, इंपोर्ट बंद है। तो जब लॉकडाउन लगा था 3 महीने का, उसके बाद मार्केट स्टेबल हो ही नहीं सकी है। तो हर साल बुरान आते गए। अब ऐसा बुरान है कि हमें सामान ही नहीं मिल रहा। कोई माल मिले तो हम बेचें ना, और जो मिल रहा है उसके रेट इतने हैं कि हम कस्टमर को बेच ही नहीं पाते, और कस्टमर जब रेट बताते हैं तो कस्टमर ही चला जाता है। हाँ जी बिल्कुल, इस सिलसिले में जो मार्केट अहदेदारान है उनका ये शिकवा है कि बढ़ती हुई महंगाई ने जो मार्केट की रौनकें हैं उनको सुनसान कर दिया है, और जो मुख्तलिफ़ इक़साम की टैक्सेस और ड्यूटीज़ लग रही हैं उसकी बाइस जो है वो इम्पोर्टेड जो मोबाइल मार्केट में आते हैं उनकी मांग तो इजाफा था ही, लेकिन अब चूँकि महंगाई बढ़ गई है, लोगों की क़ुव्वत ख़रीद कम हो गई है, तो इसके बायस जो है वो शदीद मुश्किलात पेश आ रही हैं।
جی کراچی پولیس کی نااہلی کی نئی مثال قائم کر دی. 2 سالہ بچے کو ملزم نامزد کرتے ہوئے مفرور بھی کروا دیا. والد بچے کو ساتھ لے کر ضمانت کرانے سٹی کورٹ پہنچ گیا تو بچہ ڈر اور خوف سے زاروں قطار رونے لگا. عدالت نے کیس کے تفتیشی افسر کو 13 فروری کو طلب کر لیا. کراچی پولیس کا نیا کارنامہ مجرم کی گرفتاری کے بجائے 2 سالہ معصوم بچے کو مفرور قرار دے دیا. جیکسن تھانے پولیس کی تفتیشی افسر نے 2 سالہ بچے کو فراڈ جیل سازی کے مقدمے میں نامزد کرتے ہوئے مفرور قرار دے دیا ہے. پولیس کے چھاپوں اور گرفتاری کے ڈر سے والد اپنے بچے کو لے کر عدالت پہنچ گیا. بچے کے والد اور وکیل نے موقف اختیار کیا ہے کہ تفتیشی افسر نے رشوت طلب کی ہے. 2 سال بچے کو مقدمے میں نامزد کیا گیا ہے. رشوت نہ دینے کے اوپر اس خاندان کے ساتھ جو ہے نا بہت بڑی زیادتی ہو رہی ہے. اب آپ دیکھیں کہ یہ معصوم بچوں کو بھی انوالو کیا جا رہا ہے. آپ کسی کو بھی انوالو کر دیں, اس کے گھر پہ ریڈ کر لیں, چار دیواری کا تقدس پامال کر لیں, ان کو جو نا ہراس نہ کریں. تو آج ہم اس لیے آئے ہیں کہ کورٹ میں ایک اپلیکیشن لگا کے اس بچے کو پروٹیکٹ کریں تاکہ جو نا پولیس ان کو ہراس نہیں کرے. ہمیں تو کچھ پتہ نہیں تھا کہ بنا لیے 2 سال کے بچے کے اوپر بھی ہوتا ہے کیس, تو مجھے اندازہ ہی نہیں تھا اس چیز کا. اس وجہ سے بھی آئے وکیل صاحب کے پاس ان کی بیل کروا دیں, ہمیں ایسا نہ ہو اس کو بھی لے کے چلے جائیں جیل میں. پولیس کے مطابق ملزم شہریار نامی شخص کو بے نظیر انکم سپورٹ کے پیسے جعلی طریقے سے نکالنے کے الزام میں گرفتار کیا تھا اور ملزم کے اعتراف پر دیگر ملزمان کو نامزد کیا گیا تھا. عدالت نے 13 فروری کو کیس کے تفتیشی افسر کو طلب کر لیا ہے. بریک کے بعد آپ کو بتائیں کہ روپے کی قدر میں مسلسل کمی کا سلسلہ رک گیا. ایک ہی دن میں انٹر بینک میں امریکی ڈالر 1 روپے 28 پیسے سستا ہو کر 275 روپے 30 پیسے تک گر گیا. اوپن مارکیٹ میں ڈالر 4 روپے کمی کے بعد پھر مہنگا ہو گیا. کرنسی مارکیٹ کی کارکردگی رپورٹ دیکھتے ہیں. ڈالر کی اونچی اڑان تھم گئی. کاروبار کے آغاز پر انٹر بینک میں ڈالر 5 روپے 98 پیسے سستا ہو کر 271 روپے تک گر گیا. ڈالر کی قدر میں پھر سے ریکوری دیکھی گئی اور کاروبار کے اختتام پر انٹر بینک میں ڈالر 1 روپے 28 پیسے سستا ہو کر 275 روپے 30 پیسے پر بند ہوا. ایکسچینج کمپنی ایسوسی ایشن جنرل سیکرٹری ظفر پراچا کا کہنا ہے کہ ایکسپورٹر کی جانب سے برآمدات کی مد میں ڈالر آنے سے روپے کی قدر میں بہتری ہوئی. آج صبح ہی جب ہم نے مارکیٹ کھلی ہمارے یہاں ڈالر کی انٹر بینک کے اندر تقریباً 6 روپے کی کمی آئی. تو اب تھوڑی سی کریکشن آئی ہے جو اس وقت 273 اور 4 کے بینڈ میں چل رہا ہے ڈالر. لیکن لگتا ہے کہ یہ اب کریکشن کا سفر شروع ہو گیا واپسی کا, کیونکہ جو ایکسپورٹرز نے اپنی پیمنٹ روکی ہوئی تھی آج انہوں نے اپنی پیمنٹس کو کافی زیادہ ان کیش کرایا ہے اور انٹر بینک کے اندر پریشر ہے ڈالر کی سیلنگ کا, اور آنے والے دنوں میں بھی لگتا ہے کہ انشاءاللہ مارکیٹ اور بہتر ہوگی. دوسری جانب انٹر بینک کے بعد اوپن مارکیٹ میں امریکی ڈالر 283 روپے کی بلند سطح پر ہی برقرار رہا. اوپن مارکیٹ میں یورو 50 پیسے مہنگا ہو کر 297 روپے کا ہو گیا, جبکہ اوپن مارکیٹ میں برطانوی پاؤنڈ 3 روپے سستا ہو کر 333 روپے کا ہو گیا ہے. اشرف خان, سٹی 21. درآمدی مال کلیئر نہ ہونے سے اب سمگلنگ بڑھنے لگی ہے. ایف پی سی سی آئی کے نائب صدر حاجی جمال الدین نے کہا ہے کہ غیر قانونی طریقے سے مال آنے سے حکومتی آمدن کو بھی بھاری نقصانات ہوں گے. یہ بھی کہا کہ اس موجودہ صورتحال میں پورے ملک کی تجارت کو بھاری نقصانات ہو رہے ہیں. درآمدی مال کلیئر نہ ہونے سے مشکلات مسلسل بڑھتی جا رہی ہیں. ایف پی سی سی آئی نائب صدر حاجی جمال الدین نے کہا ہے کہ مال کلیئر نہ ہونے سے مسلسل نقصانات اور لاگت بڑھ رہی ہے. یہ بھی کہا کہ درآمدی مال کلیئر نہ ہونے سے اب اسمگلنگ بھی بڑھ رہی ہے. اثرات تو اب بھی بہت برے آ چکے ہیں. اسمگلنگ بڑھ چکی ہے. اسمگلنگ یا غیر قانونی طریقے پہ مال آنا بہت بڑھے گا. ہماری بینکنگ پالیسی کی وجہ سے اسٹیٹ بینک آف پاکستان آئی فارم یا ایل سی کھولنے کے لیے ان کا کوئی پروسیجر قانونی طریقہ کار پہ عمل درآمد نہیں کرتے ہیں. نائب صدر ایف پی سی سی آئی نے کہا کہ بینکنگ پالیسی کی وجہ سے مسائل پیدا ہو رہے ہیں. اسمگلنگ بڑھنے سے مقامی صنعتوں کو بڑا نقصان اور پیداوار بھی شدید متاثر ہو رہی ہے. ہماری بینکنگ غیر اصولوں پہ چل رہی ہے, اس کی وجہ سے پورے ملک کی معاشی حالت بہت خراب ہو جائے گی اور اسمگلنگ اور غیر قانونی طریقے پہ مال آنا وہ بہت زیادہ بڑھ جائے گا. حاجی جمال الدین نے کہا ہے کہ موجودہ صورتحال میں پورے ملک کی تجارت کو جھٹکے لگ رہے ہیں. حکومت کو صنعتوں اور تاجروں کے بڑھتے مسائل کے لیے فوری اقدامات اٹھانے ہوں گے. کیمرامین قیوم شیخ کے ہمراہ اشرف خان, سٹی 21. حکومت کا گیس کے گردشی قرضوں کو کم کرنے کے لیے پلان تیار. ملک میں توانائی کے گردشی قرضوں کو ختم کرنے کے لیے حکومت نے 543 ارب روپے کا منصوبہ بنا لیا. ذرائع کے مطابق آئی ایم ایف کی شرائط پر عمل. وزارت خزانہ نے گردشی قرضوں کی ادائیگی کی تیاری کر لی ہے. ذرائع نے بتایا ہے کہ ملک میں توانائی کے گردشی قرضوں کو ختم کرنے کے لیے حکومت نے 543 ارب روپے کا منصوبہ بنایا ہے, جس کے تحت حکومت گردشی قرضوں کی مد میں سوئس سدرن گیس کو 241 ارب روپے ادا
کرے گی۔ ذرائع نے یہ بھی بتایا کہ سوئس ناردرن گیس کو بھی 302 ارب روپے ادا کیے جائیں گے۔ ذرائع نے بتایا کہ پلان کے تحت SSGC OGTCL کو 154 ارب روپے اور گورنمنٹ ہولڈنگ نجی کمپنیز کو 87 ارب روپے ادا کریں گے۔ ذرائع نے یہ بھی بتایا کہ حکومت سوئی ناردرن گیس کو 302 ارب روپے گردشی قرضوں کی مد میں ادا کرے گی اور پلان کے تحت SNGPL گردشی قرضوں کی مد میں OGDCL PPL اور GPL کو رقم ادا کرے گی۔ اداکار شامون عباسی کہتے ہیں ہمارے ڈرامے یکسانیت کا شکار ہیں، نئے موضوعات اور تجربات کرنا ہوں گے۔ مزید بتائیں گے راہیل بیگ۔ جی اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں معروف اداکار ہدایت کار شامون عباسی، جنہوں نے نوجوان پروڈیوسرز، ایکٹر اور ڈائریکٹرز کا کام دیکھا اور فلم فیسٹیول میں ایز اے گیسٹ اور جیوری کا بھی حصہ تھے۔ شامون بھائی کیا کہیں گے، ینگ ٹیلنٹ کا کام دیکھ کر کیسا لگا؟ یار اچھا لگا، آف کورس obviously مجھے بہت اچھا لگا، اور وہ جو کوششیں ایک فیل ہو رہی تھیں مجھے کانٹینٹ کریشن کی، میں تو کہتا ہوں اس طرح کے فیسٹیول سالانہ نہیں ہر مہینے ہونے چاہیے۔ یہ جو کمپیٹیٹیو ایک فیلنگ ہوتی ہے نا کہ مقابلہ بھی ہونا ہے، اس سے میں کہتا ہوں بڑا پروگریس ہوتا ہے اور اسٹوڈنٹس کے اندر ذرا ایک موٹیویشن بھی آتی ہے، ایک پیشن بھی آتی ہے۔ تو میں تو کہوں گا کہ انڈس کو چاہیے کہ مہینہ، 1.5 مہینے 2 مہینے بعد یا کوارٹرلی جو ہے وہ اس طرح کے کمپٹیشن ضرور رکھیں۔ اچھا بات کر لیتے ہیں کچھ ڈرامہ کے حوالے سے، کیونکہ آپ کا ایک بڑا ایکسپیرینس ہے ڈرامہ کے حوالے سے، فلم کے حوالے سے۔ جو موجودہ ڈرامہ ہے جو ایک مخصوص کانٹینٹ تک محدود ہے، اس کے حوالے سے عباسی صاحب کیا کہیں؟ یار بس ہم تو بس مجھے لگتا ہے کہہ کے تھک گئے ہیں، لیکن جو بائرز ہیں، جو چینلز پہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، ان کا بس یہی کہنا ہے کہ جی چلتا یہی ہے۔ تو مجھے نہیں لگتا، کیونکہ بہت سارے میں نے دیکھا ہے کہ آف سبجیکٹس بھی آتے ہیں جو ہٹ ہوتے ہیں اور ریٹنگز بھی اٹھاتے ہیں، تو شاید ہمارے لیے بڑا آسان ہو گیا ہے کہ ہم ایک جیسی جو ہے نا وہ سیریلز لکھتے چلے جائیں اور چینلز ان کو پروڈیوس کرتا چلا جائے۔ تو یہ تجربہ کرنا بڑا ضروری ہے اور سبجیکٹس کو ذرا اوپن کرنا بڑا ضروری ہے۔ تو صرف شادی، طلاق، ساس بہو جو ہے نا وہ مسئلے نہیں ہیں۔ تو میری تو کوشش ہوتی ہے کہ میں یوتھ کو یہی موٹیویٹ کروں کہ بیٹا اور بھی سبجیکٹس پہ کام کرو اور جو ریالٹیز ہیں ان پر بھی کام کریں، تو بڑا ضروری ہے۔ اور آڈینس دیکھیے کہ اس بات سے مت گھبرائیں کہ جی چلتا نہیں ہے، بکتا نہیں ہے۔ اب آپ کے پاس یوٹیوب کے چینلز ہیں، آپ اپنا یوٹیوب چینل خود بنائیں، آپ خود اس کے باس ہیں، خود اپنا کانٹینٹ چڑھائیں، کوئی آپ کو روکنے والا نہیں۔ ہاں بالکل جی، شامون عباسی ہمارے ساتھ موجود تھے اور ینگ ٹیلنٹ کے کام کی پذیرائی بھی کر رہے تھے۔ ان کا کہنا ہے کہ یکسانیت ضرور ہے، مگر نئے تجربات سے جہاں کچھ نیا کرنے کا موقع ملتا ہے وہیں سیکھنے کا بھی موقع میسر ہوتا ہے۔ جی زمین.com کی جانب سے کراچی میں نئے تعمیراتی منصوبے رومی آئیکن ٹوئن ٹاورز کی لانچنگ کے حوالے سے شاندار تقریب منعقد کی گئی، جس میں رومی آئیکن کے رہائشی اپارٹمنٹس پیش کر دیے۔ کراچی زمین.com کی نئی تعمیراتی منصوبے آئیکن رومی لانچنگ تقریب میں رومی آئیکن کا بلڈرز اینڈ ڈیولپرز شعیب کا کہنا تھا، آج ہم نے بہترین تعمیراتی منصوبہ لانچ کیا ہے، جبکہ ڈائریکٹر سیل ساؤتھ زمین.com شعیب انیس اس شاندار منصوبے کی لانچنگ پر کہنا تھا، بہترین پروجیکٹ کے ساتھ پرکشش لوکیشن واقع ہے۔ لانچنگ تقریب میں زمین.com کے سینئر ڈائریکٹر سیلز طاہا محمود، CEO رومی بلڈرز اینڈ ڈیولپرز فہیم رومی اور ڈائریکٹر فرحان رومی سمیت دیگر عہدیداران نے شرکت کی۔ اور اسی کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ آپ دیکھتے رہیے City 21۔